پریشر کی روزوں کے دوران. کئی لوگ ہوتے ہیں جن کو ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ چل رہا ہوتا ہے اور وہ اس کے لیے باقاعدگی سے ادویات کا استعمال کر رہے ہیں, لیکن رمضان میں جو ہمارے سحر اور افطار کے اوقات ہوتے ہیں ان کے ساتھ اس کی مقدار اور ان دوائیوں کے کھانے کے بارے میں اکثر لوگ کنفیوز پائے جاتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہائی بلڈ پریشر کے وہ مریض ہیں جن میں زیادہ پیچیدگیاں ڈیولپ نہیں ہوئیں, آرام سے اپنی ادویات کے استعمال کے ساتھ روزے رکھ سکتے ہیں. ان میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دن میں ایک بار دوا استعمال کرتے ہیں اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دن میں دو بار استعمال کرتے ہیں. تو اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ آپ سحر اور افطار کے ساتھ دوائی بھی لے سکتے ہیں اور روزہ بھی اس کے ساتھ ساتھ جاری رکھ سکتے ہیں. لیکن جو لوگ پیچیدگیوں میں مبتلا ہیں ہائی بلڈ پریشر کی, جس میں گردے کی امراض ہیں, خدا نخواستہ فالج کی کوئی کیفیت ہے یا اس طرح کی, یا ان کی بلڈ پریشر کا کنٹرول خراب رہتا ہے عام دنوں میں بھی اور ان کو بار بار یا دن میں بیچ میں اپنی جو نارمل دوائیاں ان کے علاوہ دوائیاں کھانی پڑتی ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے معالج سے مشورہ کر لیں. جو اور باتیں ہیں میں وہ یہ ہے کہ بلڈ پریشر چیک آپ کو ایک دفعہ سحر کے وقت جو ہے چیک کر لینا چاہیے, ایک دفعہ افطار کے بعد کر لینا چاہیے. ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کو ہم ریگولر ایکسرسائز کا بھی کہتے ہیں, تو وہ ایکسرسائز کوشش کریں کہ گرمی یا دھوپ کے وقت میں نہ کی جائے, افطار کے کچھ وقفے کے بعد کی جائے اور ہلکی رکھی جائے تاکہ افطاری جو آپ نے کھائی ہوئی ہے وہ اس کے بعد بھاری ایکسرسائز کرنے سے طبیعت مزید خراب نہ ہو.